أصحابك يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. تجھے سارے جاگے ہو؟ ما شاء الله. اسی کو سبحان اللہ. ما شاء الله بھائی، بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں میں پوری انتظامیہ کو جنہوں نے اتنی عظیم و شان محفل سجائی. اللہ تعالیٰ نے اس محبت کو قبول فرمائے اور بہت شکر گزار ہوں عالم اسلام کے معروف خطیب محفل شہنشاہ نقابت میاں بابا فاروقی صاحب کا، جن کے توسل سے حاضر ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو قبول فرمائے. محبت و عقیدت سے درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم. बांस के सेंटर में खड़े महफिल करवाने वालों को भी देख रहा हूँ और इनकी जो इस वक्त इनकी जो कैफियत हो रही है ना, वो मैं बयान करने लगा हूँ. जो इनकी हालत हो रही है वो मैं बयान करने लगा हूँ. शायद कहते हैं इस करम का करूं शुक्र कैसे نہیں. آپ کی تو کہہ دو سبحان اللہ. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا. اب جس کی یہ کیفیت ہوگی نا، وہ اگلی لہر ہاتھ کو اٹھا کر بولے گا میں سجاتا ہوں سرکار کے. کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا. سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا حبیب اللہ، سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا وہ صدیق فاروق عثمان ہوئے، وہ صدیق فاروق عثمان ہوئے. اور کسی کو نبی علی کر دیا. اس کا
کرم کا کرو شکر کیسے ادا سردار کا نوکر وفادار نہیں ہے اس سے تو کتا اچھا ہے، کتا بھی اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے، اس کے مالک کی طرف وہ جائے تو کتا بھونکنا شروع کر دیتا ہے، کتے کو نہیں پتا ہوتا کہ میرے مالک کی طرف وہ آ رہا ہے، یہ اچھے ارادے سے آ رہا ہے یا برے ارادے سے آ رہا ہے، لیکن حضور کے نوکر کو پتا ہے کون سا غلام عاشق، کون سا عاشق ہے، کون سا منافق ہے، اب جو وفادار بن کر آیا ہے میں بولوں گا سردار کے نوکر ہیں، آپ نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر لیکن دوسری لائن سن کر پورا مجمع بولے گا، کیونکہ بات ہی ایسی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کون چپ چاپ ادا دیتا، کون بلند آواز سے بولتا سبحان اللہ، سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، میں ایسے حکمرانوں کو پہچانتا نہیں، سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، میں ایسے حکمران کو پہچانتا نہیں، ناموں سے محمد کا جہاں پاس نہیں ہو، ناموں سے محمد کا جہاں پاس نہیں ہو، ایسے کسی نظام کو میں مانتا نہیں، کوئی عمر تو کوئی
کمال ہے. کوئی عمر تو کوئی جناب سرکار کا نوکر ہوں کوئی ہاں.
वो बोलेगा भी किसी और जलसे में, लेकिन जो मेरे सरकार का नौकर बन कर बैठा स्टेज पे हो या नीचे हो, हाथों को उठा ले पाबंदी क्या लगे गुरु दोस्त नाम पर क्या कहते हैं। अरे बाबा काम कैसे हो सकता है गुरु द्वारा के जो मेरा परवरदिगार भी कर रहा है, मगर अपने शायद के साथ हम उसकी अतारे करते हैं। पाबंदी क्या लगेगी गुरु दोस्त नाम पर, क्यों डालते हो पहला इबादत बादल से कहो आशिकों का दीवाने, बादल से कहो आशिकों का दीवाने, जान देंगे अपनी मोहम्मद के नाम पर, के नाम पर जान देने वाले आया है।
قربان دیں گے محمد کے نام پر. کون کون حضور کے نام پہ غلام ہے؟ غلام ہے رسول میں، غلام یہ رسول میں. مرنا بڑی دور دی گل ہے، پہلے ایک بار جڑا اپنا سینہ چوڑا کر کے حضور دے نام دے جان قربان کرنی چاہتا ہے، ماشاءاللہ اللہ تعالی تھانوں سلامت رکھے. ایک بار ہاتھ جنہیں حالے نہیں اٹھائے، جنہیں حالے ہاتھ چکے نہیں، ایک بار وہ بھی ہاتھ اسٹیج والے، چاہے کوئی ادنا ہے چاہے کوئی آلہ ہے، مگر حضور تو بڑا کوئی نہیں، ایک بار ہاتھ اٹھاؤ سارے، جنہیں اٹھا سکتے ہو کہ اٹھاؤ. ایک بار ہاتھ ایسے لگاؤ کہ گستاخا کو پتا چل جائے کو حضور دا غلام حضور تے جان قربان کرنے واسطے تڑپ رہا ہے. ہاتھ اٹھاؤ اور ایک بڑی ہاتھ لہرا کے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک. نانا دونوں ہاتھ اٹھا کے، دونوں ہاتھ اٹھا کے جو غازی ملک ممتاز قادری سے پیار کرتا ہے، جو وادی علم و دین شہید سے پیار کرتا ہے، وہ ہاتھ اٹھا کے اور ہاتھ لہرا کے بولے. اب اس نعرے نعرے کا سہارا لے کے بولو اور بولو، سارے ہاتھ اٹھا کے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک. خدا کی قسم کل میں پڑھ رہا تھا اس محفل میں، اس سے چار گنا بڑا مجمع تھا. جب میں نے چوتھی لائن پڑھی تو مجمع کھڑا ہو گیا، بولا تارے دادی کیا بول دیا تم نے، چار لائنیں پڑھو پھر کے. میں نہیں بول رہی، غازی صاحب بول رہے ہیں. روزِ ازل سے عاشق خیر الانام ہوں، بولی لگانے والا کیوں، بولی لگانے والا کیوں، کیوں سمجھا عام ہوں. ایسا پتا نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، کیا بات، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، عمل کر انمادی ایسا بادشاہ حسین. اب تو مولا حسین والا بیٹھا ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے بولے میرا بادشاہ حسین ہے، حسین ہوگا.
بادشاہ حسین ہے. اور آپ نے اپنے برابر والے کو دیکھ لیا, برابر والی کی آواز سنی آپ نے, اگر آپ کی تکلیف سنی تو یہ شعر کہنے میں وہ بھی بولے گا, بات بنی لیکن شروع کی دو لائن نہیں بولنا, آخری لائن سن کر دیکھتے ہیں کون سا حسین چپ چاپ گزار دیتا ہے اور کون سا حسین پورا مجمع اٹھا دیتا ہے. واہ واہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ کیا بات ہے, جیتے رہو جیتے رہو, کیا بات ہے کیا بات ہے. اب اس سے بھی زور سے بولنا ہے, آپ نے پتا چلے گا کیا حسین میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, بولو میرا بادشاہ حسین ہے.